Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa fawadu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyy al-azim. A'udhu billahi as-sami' al-alim min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzal al-furqan ala abdihi liyakuna lil-alamin nadhira. والصلاة والسلام على من جعله شاهدا ومبشرا ونذيرا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان الذي بيمنه رزق الورى وبه تبتت الأرض والسماء اللهم عجل فرجه الشريف. چلیں دعا کریں جلسے جلد مولا کا ظہور ظالمین کا خاتمہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك لحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعين حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اب پھر ایک قرآنی دعا. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اما بعد فقد قال الله وهو اصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم. تفسیر موضوعی ہفتہ وار پریزنٹیشنز ہیں, اور جو تو موضوع جو چل رہا ہے وہ ہے قضاء و قدر, جس کو فیٹالزم کہتے ہیں. اور اس کے معنی کیا ہیں؟ قضاء کے معنی آرڈیننس ہیں, احکام پروردگار ہیں, حکم پروردگار ہیں. قدر کے معنی ہیں پری ڈیسٹینیشن ان ایکیوریٹ میجرمنٹ. اس کے معنی کیا ہے, اس کی تفصیل کیا ہے, سب کچھ بتایا گیا ہے. جس کو سننا ہے وہ لوگ گزشتہ پریزنٹیشنز کو ضرور دیکھیں. گزشتہ ہفتے ہم نے قضاء و قدر کے ذیل میں جو موضوع ہے بدا, اس سلسلے میں بھی ایک پریزنٹیشن کیا ہے بالکل مخصوص الگ سے. اس کو بھی آپ لوگ دیکھ لیں تو بہتر ہے, کہ بدا کا مسئلہ بھی قضاء و قدر سے جڑا ہوا ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں اس طرح سے کہ قضاء و قدر تشریعی. تشریعی معنی لیجسلیٹیو, یعنی اگر سمجھنا ہے کہ تکوین اور تشریع, یہ لفظ ہمیشہ آپ سنتے بھی رہتے ہیں, بہت سے ناظرین جانتے ہیں کہ دو لفظ ولایت تکوینی ولایت تشریعی, اس طرح کے باتیں مسلسل, یہ دو ٹرمنالوجی تکوین اور تشریع کو مسلسل سنتے ہی رہتے ہیں. تکوین کے معنی فارمیٹیو ہیں, یعنی ان کریشن ہے جس میں کوئی تبدیلی و تغیر نہیں آتا. بالکل لن تجد لسنت اللہ تبدیلا, تکوینی چیز ہے وہ. اور تشریع کے معنی شریعہ کے معنی وہ اوامر و نواہی الہی, وہ جو کمانڈ ہیں, پازیٹیو کمانڈ نگیٹو کمانڈ ہیں, ان کو ہم تشریعی کہتے ہیں. مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام روحی و ارواحنا لہ الفدا, الامر بالطاعہ والنہی عن المعصیہ والتمکین من فعل الحسنہ وترک السیئہ. قضاء و قدر کے بیان میں مولا امیر المومنین نے اس طرح سے بیان کر, الامر بالطاعہ, اطاعت پروردگار میں خدا نے امر کیا, اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ وغیرہ. والنہی عن المعصیہ, شراب نہ پیو, جوا نہ کھیلو, زنا نہ کرو, یہ نہیں ہے اس کا, یعنی نگیٹو کمان ہے. والتمکین من فعل الحسنہ, اچھے کاموں کو کیا کرو, جو نہی حرام ہیں, جو نہی حلال ہیں, بلکہ یہ وہ چیزیں ہیں جس کے کرنے میں, جیسے نیکیاں کرنا, خیرات کرنا, خدمت کرنا والدین کی وغیرہ وغیرہ, جو بہت بڑی لیسا.
اور ترک السیئہ, ترک السیئہ نہ گناہوں سے دوری ہونا. مراد قضا کے اور قدر کی یہ ہیں کہ اللہ کی اطاعت کریں, اور اللہ نے جہاں یہ کہا ہے کہ نہ کرو اسے رک جائیں, اور اللہ نے جس چیز کو ریکمینڈ کیا ہے اچھے کاموں کو بجا لائیں جتنا ہو سکے, اور اسی طرح سے گناہوں سے, چھوٹے چھوٹے گناہ ایسے ہیں جو انسان کو پائل اپ ہو جاتے ہیں, ان کو ترک کریں, ان کو دور, ان سے دور رہے. قضا و قدر بھی تقریباً آیات قرآنی میں بھی تقریباً انہی معنوں میں آیا ہے. اس کو کہتے ہیں قضاء و قدر تشریعی, اوامر الہی, نواہی الہی, نیکیوں کے اوامر, گناہوں سے دور رہنے کا حکم وغیرہ. چونکہ تشریح ہیں, احکامات جاری ہوئے ہیں, حکم ہے, اور یہ ریجڈ نہیں ہوتے حالات کے اعتبار سے. مثلا روزے کا حکم ہے, جہاں روزے کا حکم ہے ان جنرل سب پہ روزے واجب ہیں. ان کنتم مریضاً, اگر تم مریض ہو, ان کانا مریضاً, اگر کوئی مریض ہو اور سفر میں ہو, اس کے احکامات الگ ہیں. اور مرض میں بھی مدت امراض, کچھ ایسے امراض ہیں جو آج ہیں کل نہیں ہیں, کچھ ایسے ہیں دائمی ہیں, ان کے لیے احکامات الگ ہیں. تو معلوم روزہ رکھو یہ مین ہے یہی, لیکن لوگوں کی سچویشن کے اعتبار سے یہ احکام میں تبدیلی ہے, یہی تشریح. اسی طرح سے نماز پڑھو, نماز ہر حالت میں نماز ہے. روزے میں کم از کم بیمار ہے تو بریک ہے, سفر ہے تو بریک ہے, لیکن نماز میں کوئی بریک نہیں ہے. اگر کھڑے رہ کر کے نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھو, اگر بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے پڑھو, ایک کروٹ پہ پڑھو. اگر لیٹنے بھی زبان, اگر ہاتھ وغیرہ ہل نہیں سکتے تو زبان سے پڑھو, اگر وہ بھی نہیں ہے تو اشاروں سے پڑھو. یعنی کسی وقت نماز میں رخصہ, یعنی فریڈم نہیں ہے کہ نماز کو چھوڑ دیں, لیکن یہ ضرور ہے کہ حالات کے اعتبار سے, جیسے انسان سفر میں ہے نماز کو قصر کرے گا تو چار رکعت ہی نماز, دو رکعت ہو جائیں گے. اسی طرح سے بیمار کے لیے بیٹھ کر کے پڑھنا, کرسی میں بیٹھ کے پڑھنا وغیرہ وغیرہ, چونکہ تشریعی احکامات ہیں, لیجسلیٹیو احکامات ہیں, اسٹیچوٹری احکامات ہیں, اسی لیے اس میں تبدیلیاں آتی ہی رہتی ہیں. لیکن قضاء و قدر تکوینی, فارمیٹیو, ان کریشن میں آٹم, مثلاً مثال دیتا ہوں آٹم, اس کی کیفیت کو بدل ہی نہیں سکتے آپ. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ, ہر شے کا علم اللہ, ہمارے پاس اس کا خزیدہ ہے, ذات پروردگار کہہ رہا ہے اس کا ٹریجر موجود ہے. وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ, جب معلوم, جب نازل ہوتا ہے اکارڈنگلی ہے. حتیٰ بارش کے قطرے اوپر سے نیچے اترتے ہیں تو اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے الگ الگ ہے. یہ سورہ ہجر کی 12 آیت ہے. تو تشریع اور تکوین, یہ دونوں کو اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے. خود روزے کا حکم وجود انسانی میں موجود ہے, تکوینی ہے, لیکن تشریح اس لیے بھی کہا جاتا ہے, لیجسلیٹیو ہے, اور حالات کے اعتبار سے وہ احکامات تبدیل ہو جاتے ہیں. اب یہ سائنٹیفک قضاء و قدر کیا ہے, علمی, ذات پروردگار نے ہر چیز کو اس کے قدر, اس کے شے کے اعتبار سے دیا ہے, اور اسی لیے حکم دیا کہ جو احکامات ہیں کیپیسٹی کے اعتبار سے الگ الگ ہیں.
لا يكلف الله نفسا الا ما وسعها. اللہ نے وسعت انسان اس کی کیفیت اس کی وسعت, ایک آدمی کھڑے رہے کہ نماز پڑھتا ہے تو قائد سب کچھ کر رہا ہے, خدا کرے سب کو اسی طرح سے ہو, لیکن بعض مریض ایسے نہیں کھڑے رہ سکتے, بیٹھ کے پڑھیں گے. تو یہ شرائط کے اعتبار سے, حالات کے اعتبار سے, الگ الگ حالات کی بنا پر احکامات بھی الگ الگ ہوتے چلے جاتے ہیں. لیکن جو احکامات علمی ہیں, سائنٹیفک چیزیں ہیں, اس کو کوئی بدل نہیں سکتا. اگر طوفان آیا ہے, اگر سیلاب آیا ہے, بیچ میں راستے میں جو آئیں گے سیلاب, یہ دیکھے گا نہیں کہ کس کا ہے کس کا نہیں ہے, اور بہا لے جائے گا. اسی لیے لوح محفوظ کی بحث جو ہوئی ہے, یعنی سیکیور ٹیبلٹ, لوح محفوظ سیکیور ٹیبلٹ, ذات پروردگار نے جو لکھ دیا ہے تکویناً, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. اور اس کو آپ قرآنی آیات کے ذریعے سے ہم تعبیر سمجھ سکتے ہیں. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا. یعنی انسان مر نہیں سکتا جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو, اور یہ سرنوشت اس کی, یہ اس کی ایج, اس کی حالت کتاب موجل ہے, یعنی تعین شدہ ہے. یہ سورہ آل عمران کی 145 آیت ہے. دوسری آیت, قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. سورہ توبہ برات بھی, سورہ توبہ کی 51 آیت ہے. اے رسول کہہ دیجئے, لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, ہمارے حصے میں اتنا ہی ہے جتنا اللہ نے لکھا ہے. ہوا مولانا, ذات پروردگار ہمارا مولا ہے, یعنی ہمارا سرپرست ہے, ہماری ربوبیت وہی کرتا ہے, تخلیق بھی کرتا ہے. رب کا یخلق ما یشاء و یختار ما کان لہم الخیارہ, جس کو چاہتے تخلیق کرتا ہے, جس کو چاہے چنتا ہے. چننے کے بھی اصول ہیں, تخلیق کے بھی اصول ہیں, پرنسپلس ہیں. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. سب سے اچھی حالت جو انسان کی, مومن کی ہے, توکل ہے اللہ پر. اور مومنین کون ہیں؟ مومن فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, مومن وہ ہے توکل کرتا اللہ پر. خود توکل کیا ہے؟ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ کو چھوڑ کے آیا, سرکار نے کہا کہ اس کو باندھا نہیں تم نے؟ اس نے کہا اللہ پہ چھوڑ دیا, اس کی رسی کو مہار کو باندھ تو دے. سرکار کہنا پہلے باندھو, اس کے بعد بولو توکل اللہ. یعنی اسباب ظاہری انسان کے جتنے اختیار میں ہیں ان سب کو بجا لاؤ. میں بیٹا ہوا ہوں کہ چونکہ میرا رزق بنا بٹا ہوا ہے, میں کچھ بھی نہیں کروں گا, مل جائے گا. نہیں ملے گا, اس طرح سے ملنے والا نہیں ہے. اور فلاں آدمی بھی بیٹھا ہوا, نہیں بھائی فلاں اس کی تاریخ اٹھا کے دیکھی ہے, یا اس کے باپ کی تاریخ اٹھا کے دیکھی ہے, جو کھولیے ان لوگوں کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھی ہے, سب باتیں واضح ہو جائیں گی. تو ایک مرتبہ میں محنت کروں, ضروری ہے محنت کرنا, اور اسی طرح سے جہاں محنت کروں وہاں پر یہ بھی یقین نہ کروں کہ یہ میری محنت کی وجہ سے آتا, جو ذات پروردگار کر رہا ہے, رب ہے وہ, الحمدللہ رب العالمین. ہوا مولانا, ہمارا سرپرست, ہمارا رب, ہماری دیکھ بھال کرنے والا, ہمارا کیئر ٹیکر ذات پروردگار.
سورہ توبہ کی آیت ہے 51. وَمَا يُعَمَّرُ مِن مُعَمَّرٍ وَلَا يُنْقَصُ مِن عُمْرِهِ إِلَّا فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. یہ آیت اور بھی کھل کے بات آتی ہے. سورہ فاطر 35 سورہ ہے اور آیت نمبر 11. وَمَا يُعَمَّرُ مِن مُعَمَّرٍ, اگر کسی کا سن ایکس اماؤنٹ معین ہے, یہ جو اس کی زندگی تک وہ اس تک پہنچ رہا ہے, وَلَا يَنْقُصُ مِنْ عُمْرِهِ, ممکن ہے کہ اس کی عمر میں حیات میں کم بھی ہو جائے, إِلَّا فِي كِتَابٍ, یہ سب لکھا ہوا ذات پروردگار کی. یہ بہت ہی باریک نقطہ, اس کو اچھی طرح سے سمجھیں. مثلا ایک انسان کی حیات 80 ایئر کی لکھی ہوئی ہے, لیکن اس نے نہ کھانے میں پرواہ کی نہ پینے میں پرواہ کی اور وہ اپنی لاوبالی رہا تو گھٹ جائے گی عمر. اور اگر کسی کے حیات میں کمی ہے, ممکن ہے کہ وہ کیئرفل ہوا, چنانچہ آج دیکھ رہے ہیں سائنٹیفک طور پر بچوں کی جو ہے پیدائش کو بچا رہے ہیں, تو ایج انسان کی بڑھ رہی ہے. کیسے بڑھ رہی ہے؟ جو ظواہر انسانی میں جو نقصانات ہو رہے تھے, اموات ہو رہے تھے, اس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. اسی طرح سے اس کی باطن بھی ہیں, جیسے اس سے پہلے بھی کہا گیا, اگر کسی کی حیات 3 سال باقی ہے, وہ 3 سال بعد مرنے والا ہے, وہ رشتہ داروں سے جب اچھا سلوک کرنے لگے گا, وہ 3 سال کیا ہو جائیں گے؟ 30 سال ہو جائیں گے. مگر یہ جو ہے, وَلَا يَنْقُسُ مِنْ عُمْرِهِ إِلَّا فِي كِتَابِ اللَّهِ وَمَا يُعَمِّرُ مِنْ عُمْرِهِ, اور بڑھ گئے, وَمَا يَنْقُسُ, چنانچہ دعاؤں میں ہمارے پاس آئے, پروردگار ہماری حیات کو بڑھا دے, کائے کے لیے؟ تیری اطاعت میں. ارے بھائی, میری معین حیات ہے تو میرے بڑھا دینے کی دعا, یہ کیسی ہے؟ کانٹرڈکشن ہے دو چیزیں. اگر میری فکس حیات ہے تو میں دعا کیوں کر رہا ہوں پروردگار میری حیات بڑھا دے؟ جسے مولا امام سجاد علیہ السلام, عمرنی ما کان عمری بذلتن فی طاعتک, پروردگار جب تک تیری اطاعت میں لگا ہوا میری حیات کو تو بڑھا دے جا. وَإِن كَانَ عُمْرِي مَرْتَعًا لِلشَّيْطَانِ فَاقْبِضْنِي إِلَيْكَ, اگر میری حیات شیطان کے لیے ٹول بن رہی ہے, میں شیطان کا ٹول بن رہا ہوں, کھلواڑ بن رہا ہوں, مرتا, پلے گراؤنڈ بن رہا ہوں شیطان کا, ایسا ہو رہا ہے تو تو لے لے مجھے. یہ بھی اختیار انسان. تو ایک اختیار انسان ہے جو تشریح ہے, یہ جو لکھا ہوا ہے وہ تکوین ہے. اور یہ سب سائنٹیفک ہے, یہ تمام چیزیں اب ظاہر کر, یہ چیزیں جو ہیں جس کو علمی ہم کہہ رہے ہیں, قضاء و قدر علمی, انہیں سائنٹیفکلی یہ چیزیں سامنے ثابت ہو رہی ہیں. بعض وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ہاسپٹلس میں ڈاکٹر سے اپنا کام کر دیا, اب کرنے کے بعد ڈاکٹر یہ بولتے ہیں ہمارا تو کام ہو گیا ہے لیکن آپ لوگ دعا کریں. ارے بھائی, دعا کیا ہے بھائی؟ ممکن ہے کہ دعا تشریح علاج ہو جائے. چنانچہ بہت سے بیماروں کو صحت ہوتی ہے دعاؤں کے ذریعے سے ہوتی ہے, اس میں کوئی شک و شبہ کی کوئی, یہ علمی ہے اور سائنٹیفک طور پر. یہاں پر چند زمانہ پہلے میڈیکل جرنل میں ایک رپورٹ آئی تھی کہ باقاعدہ مریضوں کو نمبر دیا گیا ہاسپٹلس میں, نام بھی نہیں ان کے نمبر, ان نمبروں کو لائے مساجد میں, سنیگاگز میں, چرچز میں, جہاں عبادت خانے ہوتے ان کے پاس, یہ نمبر کے لیے دعا کیجیے. جب ڈاٹا کلیکٹ کیا گیا جن کے لیے دعا کی گئی تھی, ان کے لیے اسپیڈ اپ ہوا پروسیس ان کے صحت کا. میں عموماً اس کو کہتا ہوں دعا تھراپی, معمولی نہیں سمجھنا چاہیے.
بہت سے لوگ ذرا سے اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں اس لیے کہ فوکس نہیں رہتے. مثلا پروردگار مجھے رزق دے, دعا ہے. مولانا دعا کیوں کروں جب میری قسمت میں لکھا ہوا ہے, دعا کیوں کروں؟ کہ اس کا حصہ بھی ایک دعا ہے, میرے ایفرٹ کا ایک حصہ بھی ایک دعا ہے, اس کو کیوں بول رہا ہوں؟ اگر دعا نہ ملے سوال ہی نہیں نہ ملنے کا. خود دعا ایک عبادت ہے. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون فی جہنم داخرین, جو لوگ استکبار کرتے میری عبادت سے وہ جہنم میں داخل ہوں گے. یعنی یہ عبادت, ادعونی استجیب لکم, تم مجھے پکارو دعا کرو میں تمہارا جواب دوں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو لوگ استکبار کرتے ہیں یعنی دعا نہیں کرتے, یعنی دعا نہ کرنا استکبار ہے, شیطانت ہے. تو میں نے دعا کی, کچھ ملے نہ ملے وہ عبادت میں نے کی, خدا کے حکم کو میں نے مان لیا, یہ خود دعا قبول ہوگی میری. اب یہ رہے کاہے کے لیے دعا کی, وہ میرے لیے صحیح تھا یا نہیں تھا, وہ الگ ہی بات ہے. اور ایک آیت ہے, یہ بھی آیت جو ہے سورہ حدید کی ہے, 57 چاپٹر آیت نمبر 22. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل نبرأها ان ذلك علی اللہ یسیر. جو بھی تکلیف ہوئی ہے, جو بھی مصیبت نازل ہوئی ہے زمین پر, یا کہ تم پر نازل ہونے والی ہے, یعنی جو پریشانیاں سامنے آنے والی ہیں, الا فی کتاب من قبل ان تبرأها, یعنی اللہ محفوظ میں اس کو میں لکھ دیا ہے, یہ ہونے والا ہے, اور یہ اللہ کے لیے آسان ہے. اس کے معنی نہیں کہ اختیار کو تمہارے اختیارات کو چھین لیا ذات پروردگار نے. اس دو چیزوں کا, علم پروردگار, اختیار انسان, دو الگ الگ چیزیں ہیں. اسی لیے ایک کا نام ہے, ایک ٹیبلٹ کا نام ہے لوح محفوظ, ایک ٹیبلٹ کا نام ہے لوح سبت محف. یعنی ایسی ٹیبلٹ ہے جس میں لکھا بھی جاتا ہے, جس میں مٹایا بھی جاتا ہے. انسان اپنی حیات کو بڑھا بھی سکتا ہے, کم بھی کر سکتا ہے, رزق کو بڑھا بھی سکتا. اسمارٹ ہوا, محنت کیا, اور جیسے کہ محنت کرنا ہے, جب محنت کرنا ہے, اور بہت کیلکولیٹنگ رسک لیا, اور پھر اللہ نے برکت دی. کسان نے بیج بر وقت پہ بویا, پانی کا صحیح انتظام تھا, ہوائیں صحیح تھیں, موسم صحیح تھا, اللہ نے رزق عنایت فرمایا. میں نے محنت کی, وہ ایکیوریٹی وغیرہ, میں نے پورے وہ کام جو ہونا چاہیے میری اپنے پروفیشن میں, وہ سب میں نے کیے, اور نتیجہ ذات پروردگار نے دیا, اور یہ چیزیں لکھی ہوئی ذات پروردگار کے پاس. یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب, جو لوح محفوظ, اس سے پہلے بھی گفتگو ہوئی تھی بہت مرتبہ, کئی موضوعات میں یہ بحث ہوتی ہے. خدا جس کو چاہتا ہے مٹاتا ہے, جس چیز کو چاہتا ہے مٹاتا ہے, جس چیز کو چاہتا ہے لکھتا ہے. وعندہ ام الکتاب, اور ذات پروردگار کے پاس ام کتاب ہے, مدر آف کتاب, فاؤنڈیشن آف کتاب, اساس کتاب ذات پروردگار کے پاس. یہ لوح محفوظ ہے, اس میں کوئی تبدیلی, یہ ہے تکوینی. زمین کی گردش تکوینی ہے. والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم, یہ پوری گیلیکسیز موو ہو رہی ہیں, ایکوریٹ میجرمنٹ ہے, وہ تثبیت ہو چکی ہے لوح محفوظ میں. تو ہم لوگ یہ دو چیزوں کو کبھی مکس مت کیجئے. جہاں پر خدا نے کہا ہے ہر چیز ہمارے پاس موجود ہے, وہاں پر یہ بھی کہا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم,
اللہ کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم اپنی حالت کو نہ بدلے. ہمارے سامنے کی چیزیں دیکھیے, جاپان سیکنڈ ورلڈ وار میں کیا ہوا, تحس نحس ہو چکا تھا, لیکن انہوں نے فوکس کر کے اپنے کاموں کو پرفیکشن کی طرف لے گئے, سائنس کو پرفیکشن کی طرف لے گئے. جو چیز کیا انہوں نے بہت امانتداری سے کیا, دیانتداری سے کیا, نتیجہ ان کے سامنے آیا. ارے ابھی اسلام سے کیا بات ہے, اسلام سے نہیں, قانون دیے اللہ نے, قانون رکھے, جو یہ کرے گا نتیجہ یہ ہوگا. صرف مسلمان کافر کا سوال ہی نہیں ہے, یہ دنیا دنیا یا اسباب ہے, کاز اینڈ افیکٹ کی دنیا ہے, اس کو سمجھنا چاہیے. بگن ان دا نیم آف اللہ دا گریشیس دا مرسیفل, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ فٹالزم, قضاء اینڈ قدر, ایز وی ہیو ڈسکس اباؤٹ قضاء آرڈیننس اینڈ قدر از پریڈیسٹینیشن ایکوریسی. And last week we discussed within the topic, subtopic is Bada. And I don't want to repeat, those who wants to see it, they can see it, they can revisit the last week's presentation. Today we were talking about legislative ordinance and also formative ordinance. Legislative is called Tashri'i. Allah subhanahu wa ta'ala has given us, commanded us to fast, to pray, etc. And Allah has negative commanded us not to do. Negative commands are there, not to do the sins and etc. This is called tashri, legislative. Takween is formative, in creation, which cannot be moved, not a single sentiment, not a single moment. It is there as is. It's a takween. Then we discussed today about qaza wa qadar, qaza wa qadar ilmi, scientific thought, or how can we prove? A Quranic ayat about the life and death. Quranic ayat about the calamities which falls upon a human being. And then the ayat, Surah Ar-Ra'd, which is famous ayat about two tablets. One tablet is fixed. Nothing can be moved. That is called Lawh-e Mahfuz. A secure tablet. يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ. Another tablet is a tablet in which you can write it and you can erase it with your choice. يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ عِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ. Whatsoever Allah wants, He can erase it. But whatever Allah wants, He can write it. What is the meaning of whatever Allah wants? This also has the rules and regulations. When it comes to the practicality of qaza wa qadar, we need some ayats to understand. Just like Surah Al-Talaq, ayah number 3, قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لَكُلَّ شَيْءٍ قَدْرًا. Allah subhanahu wa ta'ala has created everything in its accuracy, in its accuracy. Autumn, the nucleus, electron, proton, neutron, 165 laws within that autumn. Everything is accurately measured. Another ayah, Surah Al-Qamar 49, إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ. Everything is created in accuracy. Its dimension
its life, everything is so accurate, it cannot be moved. Then same ayat which is being repeated from Surah Al-Hijr 15th chapter, ayah number 21. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزَّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. Everything, وَإِن مِّن شَيْءٍ, everything in our treasure, it is secured. عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ. And when it comes to the being in existence and in the world, it has to be with accurate measurement. When it has been revealed, it revealed it according to the known measurement. So to be given an example, we say rain is, it is raining, water is coming. Where is water? In the high sky there is water, formation of cloud, this everything is scientific. There is then hot and cold air, when they join each other, then it comes to in the form of rain. That formation of rain, the drops of rain have accurate measurement. بَدِيعُ السَّمَابَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِذَا قَضَى عَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ. Originator of the heavens and the earth, whenever he wants a thing to be, وَإِذَا قَضَى عَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ. When Allah says to be, there is. This to be there is also has rules and regulations. For example, this earth has been created in 6 days. What do you mean 6 days? The science says it is 5 billion years age. That 6 age is 6 stages, not 6 days. Same day where you are existing, where you are living, where I am living is 24 hours day. Which is day and night. If you consider day is 12 hours sometimes according to summer and winter, it goes, it varies. But you go to North Pole or South Pole, day goes longer. Just like in the nowadays, the sunrise here is maybe 6 o'clock and sunset is 8:30, 8:35, 8:40. We pass already. There used to be 9:15 sunset. And sunrise is 5:30 or 5 o'clock. It's a longer day. And in winter, it's shorter day and nights are longer. This is called 24 hours a day, one day. Day is consist of day and night. That yom. But that yom, if considered night and day, a day is when sunrise arise, it's called day. So when you go to north, for 6 months there is no sunset. So 6 month day, 6 month night. What do you call 24 hours a day? When you go to North Pole and South Pole, it is entire 1 year is one day. It is where you are existing. قَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا. Allah subhanahu wa ta'ala created 7 heavens in 2 days. This is also 2 days. 2 days is 2 periods, maybe millions of years. We are not aware of. وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدْرًا مَقْدُورًا. Even the command of Allah subhanahu wa ta'ala has its own accuracy. Command of وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدْرًا مَقْدُورًا. Each and every command of Allah subhanahu wa ta'ala. That is also Surah Al-Ahzab, ayah number 38.
ولولا كلمات سبقت من ربك لقضي بينهم. Once Allah subhanahu wa ta'ala gives order, then the command has been, the order has been given, the verdict has been given, nothing can be changed. وَلَوْلَا كَلِمَةُ الْفَصْلِ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ. If Allah subhanahu wa ta'ala never gives a time, just like they say time out. So time out is there, time in also there. That is called mohala. إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُ إِثْمَا. Allah gives respite so that you correct yourself. My brothers and sisters, this topic is very important, and by making the smallest mistake, you might sit aloof and say, I don't need to do nothing. Everything's taken care of. Well, no. Two different things. One is my active life, my effort, and the effort also, accuracy of efforts, timings. If a young boy loses the time and never goes to university, colleges, or earns some knowledge, and then at the age of 30, 40, time is gone. Then he cannot blame, this was Allah wanted me. No. Your brother became doctor, your brother became scientist, you lost it. Even those who are educated people, I have seen some of the people, those who are engineers sitting because wife is working. I don't want to do. Where is Islam? And then you blame on Allah subhanahu wa ta'ala, then blame on your own fate. This is my fate, this is how it has been written. No, you can change it. Example is, see, there is one year difference between independence of India, Pakistan and China. Where China is now? Where we are? Is it a religion? Nothing to do. It is efforts. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.